السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ایڈمن پاس ٹو پیراڈائز کا تو ابھی میں یہ میسیج پہنچانا چاہتا ہوں۔ یہ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح پرندے طواف کر رہے ہیں خانہ کعبہ کا۔ تو یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب میں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ جہاں طواف انسان کرتے تھے وہاں ابھی پرندے کر رہے ہیں۔ فرشتوں کا تو سنا تھا طواف کرتے ہیں، تو یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے کہ ایک بیماری کورونا وائرس کے نام سے پھیل گئی امت کے اندر، تو اس کی وجہ سے آج امت جو ہے طواف کرنے سے ڈر رہی ہے۔ تو اللہ ہم پہ رحم کرے۔ تو لہٰذا ہمیں کچھ نہیں کر سکتا کورونا وائرس۔ اور دیکھو اللہ کی قدرت، دیکھو کہ کس طرح یہ جو ہے ماشاءاللہ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں۔ آپ دیکھو کس طرح یہ طواف کر رہے ہیں، کہ اللہ کی قدرت ہے۔ اللہ انسان سے کام لینا چاہتا ہے، لیکن انسان جب جو ہے اللہ کا قرب حاصل نہیں کرتا تو پھر اللہ تعالیٰ انسان کو ہٹا کر دوسروں سے کام لیتے ہیں، جانوروں سے کام لیتے ہیں۔ تو لہٰذا اللہ نے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اللہ نے فرشتوں سے کام لیا ہے، اللہ نے جنات سے کام لیا، اللہ نے پرندوں سے کام لیا۔ تو اللہ کسی کے محتاج نہیں ہے۔ تو لہٰذا جو بھی اس وقت جو وائرس پھیلا ہے امت کے اندر، امت پوری خوف سے ڈر گئی ہے۔ اگر آپ کو میں ایک بات یاد کرا دوں، 400 یا 500 لوگ دن میں مر رہے ہیں کورونا وائرس کی وجہ سے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنے سالوں سے، 1000 سالوں سے، کتنے سالوں سے، اگر ہم آج، چلو پچھلا چھوڑ دیں، اگر ہم آج سوچیں آج کے دور کے اندر کتنا پیسہ، کتنی فیسلٹیز ہے پوری دنیا کے اندر، ہر کوئی چاہتا ہے میں برانڈڈ چیزیں پہنوں، برانڈڈ لگاؤں، برانڈڈ کھاؤں، لیکن آپ سوچیں 400 یا 500 لوگ کورونا وائرس کی وجہ سے مر رہے ہیں، لیکن ہر دن 15 سے لے کے 17,000، 18,000، 15 سے 20,000 لوگ ہر دن مرتے ہیں بھوک کی وجہ سے۔ تو خیر، تو جب انسان کے پاس دولت تھی، اس نے زکوٰۃ نہیں دی، اس نے غریبوں کو نہیں کھلایا، اس نے بھوکوں کو نہیں کھلایا، تو پھر اللہ تعالیٰ یہ ایسی بیماری نکالتے ہیں۔ اور بہائی پوری امت کے اندر عام، بدکاری ہو رہی ہے، شراب پیا جا رہا ہے، موسیقی عام ہو رہی ہے، بے پردگی عام ہو رہی ہے۔ پھر دیکھو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا پردہ کرو، لیکن ہم پردہ نہیں کر رہے ہیں، تو پھر کس طرح اللہ تعالیٰ کرا رہا ہے؟ تو لہٰذا اللہ کی رسی کو تھام لو، اللہ کے دین کے اندر شامل ہو جاؤ۔ اللہ نے دین کو مکمل کر دیا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، اور مکمل دین میں ہی مکمل کامیابی ہے۔ دین سہل آسان، دین زندگی میں آئے گا محنت سے۔ دنیا کے اندر ہم اتنی محنت کرتے ہیں، پڑھائی کرتے ہیں، پھر وہ وجود میں آتی ہے، تو کیا دین ایسے آئے گا؟ ہماری زندگی میں دین ایسا نہیں آئے گا، لہٰذا محنت کرنا ہے۔ اور آج میرے اندر، پوری امت کے اندر دین پہ چلنے کی استعداد، وہ انرجی ختم ہو چکی ہے۔ اس انرجی کو پھر سے اپنی زندگی میں لانے کے لیے اللہ کے راہ میں نکلیں، مشق کریں، نماز سیکھیں، قرآن سیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سیکھیں، اسی طرح کام کریں۔ تو لہٰذا ہمیں کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں تو جو بھی بیماریاں ہوتی ہیں وہ ساری اللہ تعالیٰ دور کرتے ہیں، بیماریوں سے نجات دیتے ہیں۔ اللہ جو ہے، اللہ جو نماز پڑھتا ہے، اللہ اس سے بیماریوں سے، اور اللہ تعالیٰ اس کو بیمار نہیں کرتے، بیماریوں سے حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی رزق میں برکت دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کے اندر چمکاتا ہے۔ اس لیے اللہ کی رسی کو تھامیں، اللہ کو راضی کر دیں، انشاءاللہ نماز پڑھیں، اور یہ بھی جو بھی بے حیائی والے کام ہیں، گناہ ہے، موسیقی سننا، گانے سننا چھوڑ دو، حرام کام کرنا چھوڑ دو، اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو، گناہ کبیرہ مت کرو، تلاوت کرو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ذکر کرو، قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف بھیجو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سیکھو، سنت پہ چلنے کی کوشش کرو، جو بھی سنتیں ہیں اپنی زندگی کے اندر لاگو کرو سنتیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا۔ دیکھیں آپ پھر خانہ کعبہ میں کہ جہاں اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے یہ کہ ہماری جگہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو طواف کرا ہے، ہماری جگہ اللہ تعالیٰ پرندوں سے کام لے رہا ہے، پرندے کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تم دین کا کام کرنا چھوڑ دو گے تو میں تمہیں بٹھا کے دوسروں کو کھڑا کرتا ہوں، وہ تم سے اچھا کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اللہ کی رسی کو تھامیں، ہمیں کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔
اس وقت امت جو ہے 100% میں سے 10 لوگ نماز پڑھتے ہیں، 10% نماز نہیں، 90 لوگ تو پڑھ رہے نہیں، کتنے گناہ ہو رہے ہیں۔ آپ خدا را آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سیکھیں، اپنے چہرے پہ داڑھی لائیں اور سنت والا لباس پہنیں، بے حیائی سے بچیں اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ تو اللہ تو وعدہ کرتا ہے جو نماز پڑھتا ہے، نماز مومن کی معراج ہے، نماز تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور نماز ہمارے دل کا سکون ہے۔ نماز سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی رزق میں برکت، اس کے حلال تو پاک صاف روزی عطا کرتے ہیں، رزق میں برکت عطا کرتے ہیں۔ رزق سے مراد یہ نہیں کہ اس کو کھانا اچھا ملے گا، پہننا اچھا ملے گا، رزق سے مراد اس کی عمر لمبی ہوگی، اس سے بیماریوں سے بچایا جائے گا۔ تو لہٰذا میرا میسیج ہے کہ آپ کو کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کو پکڑیں۔